Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates cause whenever we upload. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة صدق الله مولانا العظيم محترم سامعین مجھ سے پہلے آپ حضرات کے سامنے ہمارے معزز مقررین نے اس مظاہرے کا مقصد اور آج ہم یہاں اپنے ملک پاکستان اور اپنے ملک کے مسلح افواج کے ساتھ یکجہتی کے خاطر یہاں پہ جمع ہے. میں آپ حضرات سے چند ایک باتیں شیئر کروں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ موجودہ ہندوستان کا جو حکمران ہے مودی وہ پاکستان کا مخالف نہیں ہے بلکہ وہ مسلمانوں کا مخالف ہے. اس نے انڈیا کے اندر مسلمانوں کو بارہا یہ کہا کہ آپ کو اس ملک چھوڑ کر پاکستان جانا پڑے گا. ایک اس کا اخلاق ہے, ایک اس کی حکومت ہے اور ایک ہماری حکومت اور ہمارے مسلمانوں کے اخلاق ہے. اس میں بہت بڑا فرق ہے. انہوں نے ایک صحافی کو گرفتار کیا تھا اور اب اس کو ایک بہت بڑا دہشت گرد بنا کر پوری دنیا کے اندر پیش کرنا چاہتے ہیں, حالانکہ وہ جب مسلمان کی امداد کے لیے تیار ہوتا ہے تو افغانوں نے مسعود اظہر کو اس طرح رہا کیا کہ احمد شاہ ابدالی اور محمود غزنوی کے دیش میں بیٹھ کر محمود اظہر کو جانا میدان میں حاضر کیا. یہ کوئی نئی بات نہیں, یہ کوئی بہت پرانی تاریخ نہیں ہے, یہ چند سال پہلے کی بات ہے. اور انہوں نے مجبور ہو کر مسعود حوالے کر دیا. آج اگر ان کا ونگ کمانڈر پائلٹ گرفتار ہوا ہے, اس کو اگر پاکستان نے چھوڑ دیا ہے, یہ بھی ایک اسلام کا اخلاق ہے. شریعت کے اندر موجود ہے انشاء قتل ہوں انشاء اس طرح کو ہم انشاء سے کرتے ہیں, بہت اچھا کیا. لیکن یہ پیغام ہم نے دیا ہے ہندوستان کو کہ ہمارے اوپر جو حملہ کرنے کے لیے آئے ان کو ہم گرفتار کر لیتے ہیں, لیکن جو مظلوم بن جائے تو اس کے اوپر ہم راؤنڈ بھی کرتے ہیں. جو عاجز بن جائے اس کے اوپر ہم راؤنڈ بھی کرتے ہیں. ہم مسلمانوں نے پوری دنیا کے اندر کیوبا جیسی جیل ہم نے نہیں بنائی ہے, ہم نے گوانتانامو جیسی جیل نہیں بنائی ہے جہاں انسان کے ساتھ جانوروں سے بدتر سلوک کیا جاتا ہے. اگر عراق کی ابو غریب جیسی جیل کسی اسلامی ملک نے نہیں بنایا کہ ہم کسی انسان کے ساتھ انسانیت دوست جو ہے نا وہ سلوک کریں, یہ ہمارا مذہب ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے. اگر کسی کو یقین نہیں آتا ہے تو اس دفعہ ہمارے حکمرانوں نے جو اس شخص کے ساتھ رہندلی کا مظاہرہ کیا ہے وہ پوری دنیا کے لیے امن کا میسج ہے. اگر اس طرح کے افراد اگر امریکہ بھی چھوڑ دیتا ان کو کیوبا میں اور دیگر حکومت خانوں کے اندر انسانیت سوز مظالموں کے ساتھ نہ کرتا تو آج امریکہ ذلیل ہو کر طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہوتا, اس سے بہتر اس کا حل نکلتا.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو محسن انسانیت سے پکارتے ہیں. میرے محترم دوستو، یہ ہندوستان 6-7 صدیاں اس کے اوپر اسلامی حکومت رہی ہے، یہ سارا ہمارا اثاثہ ہے. وہاں کا تاج محل ہو، شیش محل ہو، دہلی کی جامع مسجد ہو، دہلی کا لال قلعہ ہو، یہ مسلمانوں کا ورثہ ہے، یہ انہوں نے نہیں بنایا. یہ ہمارے ورثہ ہے. 7 صدیاں یا 6 صدیاں یہاں پر حکومت رہی ہے ہماری، اور صرف کشمیر تک نہیں بلکہ اس پورے علاقے کے اوپر ہمارا دعویٰ ہے. اور آج ہم 47 والے جذبے کی توثیق اور اس کے عمل کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. یہ ہم ملک کے دفاع کے لیے، پاکستان کی سرحدات کی حفاظت کے لیے ہم ایک ہیں، ایک جان ہو کر لڑیں گے. جس قسم کی ذمہ داری حکومت ہمیں دے گی، ہم اس ذمہ داری کے لیے تیار ہیں. جان مال سے ہم تیار ہیں. ہم مسلمان ہیں. جذبہ جہاد اور شوق شہادت ہمارا ایمان کا جز ہے اور ہمارا ایمان کا حصہ. اور یہی جذبہ جس نے امریکہ جیسے سپر پاور کو مذاکرات پہ مجبور کیا ہے، یہی جذبہ جس نے سوویت یونین جیسے سپر پاور کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، وہ جذبہ مسلمانان پاکستان کے اندر موجود ہے. اور وہ دن ضرور آئے گا کہ انڈیا کے اندر بھی اس قسم کے 2-4 اسلامی ملک اور بنیں گے. میرے محترم دوستو، یہاں بیٹھ کر ہم ایسی باتیں نہیں کریں. جہاں پر حافظ غالب شہید ہوا تھا، یہ تقدیر سے پہلے کی بات ہے، اس تاریخ کو پھر دوہرانے کے لیے ہم تیار ہیں. ہم احمد شاہ ابدالی اور محمود غزنوی جس نے سومنات کے بت گرائے تھے، ہم اس کے روحانی نسل ہیں. ہم پھر وہ تاریخ دوہرانے کے لیے تیار ہیں. اور آج اس موقع پر میں اس علاقے کو، گلگت بلتستان کو، ہمارے بڑوں نے قراردادوں کے ذریعے نہیں، جلسہ جلوس کے ذریعے نہیں، زور بازو سے ہندوؤں سے آزاد کرایا تھا. ہم انہی کے اولاد ہیں. انہوں نے آزاد کرایا ہے. اس علاقے کا، اس ملک کی حفاظت کرنا یہ ہمارے خون کے اندر شامل ہے. ہم ضرور حفاظت کریں گے. اور آج یہ بات بھی میں کہوں گا کہ اس خطے کو آزاد کرانے کے بعد ہمارے بڑوں نے بغیر کسی شرط کے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا تھا. ہم آج ان کے اس فیصلے کی توثیق کرتے ہیں. انہوں نے بہت اچھا فیصلہ کیا تھا. ہم پاکستانی ہیں. پاکستان کے ساتھ ہماری محبت ہے. ہمیں شک کی نظر سے اور شک کی نگاہ سے نہ دیکھا جائے. ہم مکمل پاکستانی. ہمارے بڑوں نے اس کو آزاد کرایا اور پاکستان کے ساتھ الحاق کیا. یہ دونوں چیزیں انہوں نے بہت بہتر فیصلہ کیا. اس فیصلے کے خلاف ہمارا بالکل کوئی ذہن نہیں ہے، ہماری کوئی سوچ نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے. انہوں نے صحیح فیصلہ کیا تھا نا. آج اس ملک کی حفاظت کے لیے بھی ہم سب تیار ہیں، اور آپ بھی تیار ہیں. جذبہ جہاد اور شوق شہادت کے لیے تیار ہیں. اللہ کا حکم ہے، واعدوا لہم ما استطعتم، جہاد کی تیاری کرو ہر مسلمان کے لیے. اور جہاد کے لیے تیار رہنا، جہاد کے لیے تیار رہنا ہے، جہاد کے لیے تیار رہنا ہے. انشاءاللہ تیار رہو گے. اگر حکومت والے ہمیں بلائے کسی محاذ پر، کسی سرحد پر، ہم جانے کے لیے سارے کے سارے تیار ہیں نا، انشاءاللہ ہم سب جو ہے نا اس کے لیے تیار ہیں. اور انشاءاللہ انشاءاللہ پہلے بھی پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں اور اب بھی دے دیں گے. پہلے بھی پاکستان کے لیے جو ہماری قربانیاں ہیں وہ تاریخ کا حصہ